استاذ فنوم دي زاهد وين زاهد المكتوبة في المسار صفة الثانية في القرآن ومعنى مكتوب المسار لأن المكتوبة في الحقيقة الحقيقة والنقوش من الأجوال معناه وإنما هما مثبتان في المسار تبلد في مثبت الحقيقة والمعنى مثبت التقليل واللعب في المسار إلى الجنس ولا يدور تعميله غير القرآن لأن القيد الأخير يخرج أو للعهد والمعهود والمساح وراء السبعة وهو متعارف بين الناس لا يحتاج إلى متعارف وهو متعارف بين الناس لا يحتاج إلى الجورة ويقال هو ما كتب فيه القرآن حتى ينهم الدولة ويحترج بهذا القيد عما نصيحات الله ودون دونه به وقوله تعالى الشيخ والشيخ بإعزاز الحياة فرد منهما أنا كان من الله والله عزيز حكيم وأنا قراءة وبيع الأهل مما لم يحتاج من سبب السماء اچھا نماز سے مطالعہ کرو ایک کتاب گو رہے خواب قسم گو رہا جی مطالعہ مکڑی نو پتہ لگی کیا اچھا اب یہ وہ کتاب اللہ کی تعریف ہو رہی تھی نا تو اس میں ایک تو بات انہوں نے کر دی کہ المنزل علی الرسول علیہ السلام اس کی تشریح تو ہو گئی ہے دوسری قید کا ذکر کرتے ہیں کہ المکتوب فی المصاحف قرآن جو ہے وہ کیا ہے المکتوب فی المصاحف تو مولا جیون رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صفت ثانیت للقرآن یہ پہلے المنزل علی الرسول علیہ السلام یہ صفت اولا تھی قرآن کے لیے اور المکتوب فی المصاحف یہ صفت ثانیہ ہے اچھا اب اعتراض ہوتا ہے ومان المکتوب سے اس کا جواب دیتے ہیں اعتراض یہ ہوتا ہے کہ تم نے کہا کہ قرآن یہ قرآن کی صفت ہے تو قرآن عظیم جو ہے دیکھو تین چیزیں ہیں یہاں پر ایک نقوش ہیں یہ جو کاتب لکھتا ہے تو کاتب کیا بناتا ہے نقش کاتب کے لکھنے سے کیا چیز بنتی ہے نقوش بنتے ہیں کتابت سے نقوش بنتے ہیں یہ جو نقوش ہیں یہ دلالت کرتے ہیں لفظ پر نقش دال ہے کس پر لفظ پر پھر لفظ دال ہے کس پر معنی پر تو قرآن جو ہے یہ تو نظم و معنی کا نام ہے کس کا نام ہے نظم و معنی ہاں یعنی لفظ اور معنی کا نام ہے کہ وہ نظم وہ لفظ جو ہے وہ دال ہے اور وہ معنی مدلول ہے قرآن تو ان دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے اللفظ الدال علی المعنی تو تم نے کہا کہ المکتوب فی المصاحف یہ قرآن کی صفت ثانیہ ہے تو اس کا تو مطلب یہ کہ قرآن جو ہے وہ مکتوب فی المصاحف ہے حالانکہ یہ بات تو غلط ہے کتابت کا تعلق تو نقش سے ہوتا ہے کتابت کس چیز کی ہوتی ہے الفاظ سے تو کتابت کا تعلق نہیں ہے الفاظ لکھے جا سکتے ہیں الفاظ تو ما یتلفظ بہ الانسان کو لفظ کہتے ہیں وہ جو انسان زبان ہلاتا ہے اور مخارج سے ٹکراتی ہے
زبان تو اس سے جو کیفیت پیدا ہوتی ہے ایک ہے اتعارضہ, اس کا نام لفظ ہے, تو وہ لکھا جا سکتا ہے یہاں پر, سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو یہ تو قرآن کے لیے صفت لے آنا المکتوب فی المصاحف, یہ صفت تو صحیح نہیں ہے, کیونکہ یہ تو نقش کی صفت ہے, تو نقش تو قرآن نہیں ہے. آئی سمجھ میں؟ ومان المکتوب, اس سے اس عبارت سے جواب دیتے ہیں ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ, کہتے ہیں بھائی مکتوب یہاں بمعنی حقیقی نہیں ہے, اپنا معنی مراد نہیں ہے یہاں پر, بلکہ مکتوب بمعنی مثبت ہے, کتابت بمعنی اثبات ہے, کتابت بمعنی اثبات اور مکتوب بمعنی مثبت. کاتب جب نقش لکھتا ہے, نقش لکھتا ہے تو نقش دال ہے کس پر؟ الفاظ پر. تو گویا کہ اس نے الفاظ کا اثبات کر دیا, کیونکہ وہی الفاظ مدلول ہے کس کے؟ اس نقش کے. تو جب دال کا اثبات کر دیا تو گویا کہ مدلول کا اثبات کر دیا, اس لیے یہاں پر مکتوب بمعنی مثبت ہے, اسی لیے کہتے ہیں کہ ومان المکتوب المثبت لأن المکتوب فی الحقیقت هو النقوش دون اللفظ والمعنی, کیونکہ حقیقت میں تو کتابت جو ہوتی ہے وہ کس کی ہوتی ہے؟ ہاں وہ نقوش کی ہوتی ہے, لفظ و معنی کی کتابت نہیں ہو سکتی ہے. اس لیے کہتے ہیں یہ میں نے تاویل کر دی ہے کہ حقیقی کتابت جو ہے وہ نقوش کی ہو سکتی ہے, لفظ و معنی کی نہیں ہو سکتی ہے, اور قرآن تو عبارت ہے کس سے؟ لفظ و معنی سے. اس لیے میں نے یہ تاویل کر دی ہے کہ یہاں پر مکتوب کا معنی مثبت ہے. آئی سو میں اس لیے کہتے ہیں وہ انما ہما مثبتان فی المصاحف, یہ جو لفظ و معنی ہے یہ مثبت فی المصاحف ہے, مکتوب فی المصاحف نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا یہ تو اس سوال کا جواب دے دیا. اب اعتراض ہوتا ہے کہ تم نے کہا کہ یہ وانما ہما مثبتان فی المصاحف, یہ لفظ و معنی دونوں مثبت فی المصاحف, مثبت فی المصاحف, یہ بات بھی غلط ہے. دونوں مثبت فی المصاحف کیسے ہیں؟ لفظ اور معنی دونوں تو مثبت فی المصاحف نہیں ہے. دیکھو مصاحف میں کیا چیز لکھی گئی ہے؟ نقوش. تو نقوش دال ہے کس پر؟ زیادہ سے زیادہ یہ جو نقوش ہیں ان کا جو مدلول ہے بسبب دلالت, کہ یہ نقوش دلالت کرتے ہیں کس پر؟ الفاظ پر. تو یہ نقوش کی وجہ سے اس کا مدلول بھی ثابت ہو گیا, اتنی بات تو ٹھیک ہے. لیکن اب یہ کہنا کہ نقش کی وجہ سے معنی بھی ثابت ہو گیا فی المصاحف, یہ تو بات ہے. معنی تو الفاظ کا مدلول ہے, نقوش کا تو نہیں ہے. تو تم نے تو مصاحف میں کس چیز کو لکھا ہے؟ نقوش کو لکھا ہے. تو نقوش سے تو زیادہ سے زیادہ ان کا مدلول ثابت ہو جائے گا, نقوش سے مدلول المدلول ثابت ہوگا. تو معنی تو کیا ہے؟ مدلول المدلول ہے.
تو یہ کہہ دینا کہ وہ ہما مثبتان فی المصائب، دونوں مثبت فی المصائب، دونوں کا مثبت فی المصائب، سمجھ آ رہی ہے؟ یہ سوال ہوتا ہے، اس کا جواب دیتے ہیں کہ بھائی میرے اصل بات یہ ہے کہ دیکھو نقوش دال ہیں کس پر؟ لفظ بلا واسطہ، یہ دلالت ہے بلا واسطہ. پھر لفظ دال ہے کس پر؟ معنی پر. تو نقش کی دلالت معنی کے اوپر یہ بالواسطہ ہے، بواسطہ ہے الفاظ. اس لیے معنی کو بھی کہہ سکتے ہو کہ یہ مدلول النقش ہے، لفظ بھی کہہ سکتے ہو کہ لفظ بھی مدلول النقش ہے، معنی بھی مدلول النقش ہے. فرق ہے دونوں میں، واسطے اور غیر واسطے. مدلول تو دونوں ہیں نقش کے، لیکن فرق ہے دونوں میں واسطے اور غیر واسطے کا، کہ لفظ جو مدلول نقش ہے وہ بلا واسطہ، معنی جو مدلول نقش ہے وہ بالواسطہ. تو جو بلا واسطہ ہو وہ حقیقت ہوا کرتا ہے، اور جس میں واسطہ آ جائے بواسطہ اطلاق ہو لفظ کا اس کو مجاز کہتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں کہ دیکھو فل لفظ مثبت حقیقتا، دیکھا، کیونکہ اس کا دال جو ہے بلا واسطہ نقش، وہ مکتوب فی المصائف ہے نا، تو گویا کہ یہ مثبت فی المصائف ہو گیا لفظ، ہمیں آئیے حقیقتا. والمعنی مثبت تقدیرا، اور معنی بھی مثبت ہے کیونکہ وہ مدلول المدلول تو ہے نا، تو وہ کیسے مثبت ہے؟ تقدیر. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ یہ سوال کا جواب دے دیا ہے. اب یہ بتاتے ہیں کہ مکتوب فی المصاحف، یہ المصاحف جو ہے یہ جمع ہے مصحف کی، مصحف کا لفظ جو ہے یہ فصیح ہے، اور مصحف بھی اس میں جائز، میم پر کسرہ بولے مصحف تو بھی جائز تلفظ ہے، وارد ہے اس کا، لیکن فصیح لفظ کون سا ہے؟ مصحف. تو مصاحف اس کی جمع ہے. تو کہتے ہیں بھائی یہ مصاحف کے اوپر الف لام لایا گیا ہے، فی المصاحف. مولانا جیون رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر احتمالات ہیں اسلام میں دو، احتمالات ہیں دو. ہو سکتا ہے کہ یہ الف لام جنسی ہو، جنسی ہو. تو اگر الف لام جنسی لیتے ہو تو اس پر بھی اعتراض ہے، احتمال تو ہے کہ الف لام جنسی ہو، لیکن اگر جنسی لیتے ہو تو اس پر بھی اعتراض، تو وہ بھی احتمال صحیح نہیں ہے. دوسرا احتمال ہے کہ یہ عہدی ہو، عہدی ہو، اس پر بھی اعتراض ہے. تو یہ دو احتمال نظر آتے ہیں، دونوں پر اعتراضات ہیں، تو مطلب ہے کہ دونوں صحیح نہیں ہیں. تو آخر پھر اس الف لام کا معنی کیا ہوگا؟ تو پہلے یہ فرماتے ہیں کہ اگر جنسی لیا جائے تو اعتراض ہو جائے گا کہ بھائی المکتوب فی جنس المصاحف،
المکتوب. تو میرے بھائی جن سے مصاحف جو ہیں وہ تو آپ کا نور الانوار بھی ہے, یہ بھی المکتوب فی جنس المصاحف. تو یہ تو قرآن کی تعریف نہ ہوئی, یہ تو اتنا عام ہو گیا کہ آپ کے نور الانوار کو بھی شامل ہے. تو ادھر کہتے ہو کہ یہ صفت ثانی ہے قرآن کی, تو قرآن کی کیسے صفت ہوئی؟ یہ تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے آپ کہتے ہیں کہ حیوان صفت ہے انسان کی, تو حیوان صفت ہے انسان کی, وہ تو اس سے اتنا عام ہے. تو ایسی عام چیز خاص کے لیے صفت نہیں بن سکتی ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو اس کا یہ سوال تو یہاں ہوتا ہے اگر فلان جنسی دیا جائے. ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم شق یہ اختیار کرتے ہیں کہ الفلام جنسی. اب تم اعتراض کرو گے یہ تو عام ہو جائے گا. ہم کہتے ہیں ہو جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. آگے ایک اور قید آ رہی ہے, وہ کیا؟ المنقول عنہ نقل المتواتر, المنقول عنہ جتنی چیزیں بھی آپ المکتوب فی المصاحف میں داخل کر سکتے ہیں کرو داخل, کوئی بات نہیں, کیونکہ جتنی بھی تم یہاں داخل کرو گے نا قرآن کے علاوہ, وہ المنقول دوسری قید آ جائے گی, سب کو جارو کر دے گی, سب کو جارو لگا دے گی, سب کو خارج کر دے گی. اس لیے کہتے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے فرماتے ہیں کہ وہ علام فی المصاحف للجنس ولا یضر تعمیمہ لغیر القرآن, اور اگر غیر قرآن کو عام ہو جائے تو اس میں کوئی ضرر نہیں ہے. لأن القید الاخیر یخرجہ, کیونکہ جو آخری قید آ رہی ہے وہ سب کو نکال دے, تو کوئی فرق نہیں پڑے. اچھا, دوسری جو ہے دوسرا جو احتمال تھا وہ یہ کہ الف لام کیا ہو؟ عہدی ہو. تو کہتے ہیں الف لام اگر عہدی ہو جائے تو پھر معبود کون ہے؟ مصاحف معبودہ مراد ہوں گے نا, پھر مصاحف معبودہ. تو کہتے ہیں مصاحف معبودہ جو ہے وہ جو قراء, جو قاری, قرآن کے قاری سات قاری ہیں, ان میں سے ہر قاری کی علیحدہ مصحف تھی. تو ان سات قراء کے مصاحف مراد, مصاحف معبودہ کون سے ہوئے؟ ان سات قراء کے مصاحف ہیں وہ, یہ اوپر لکھا ہوا ہے ان کے نام قراء کے. مطالعہ کیا, دیکھیں کون کون سے ہیں. دیکھو یہ حضرت نافع مدنی جو ہیں, الفقار آپ نے دیکھا ہوگا, حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے استاذ بھی ہیں یہ, اور امام مالک کے قبر کے ساتھ بقیع شریف میں متصل ان کی قبر, وہ جو ازواج مطہرات کے قبور سے تھوڑا سا انسان گزر جاتا ہے, تو جہاں حضرت عثمان بن مظعون کی قبر ہے اور حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ کی قبر ہے, اس کے ساتھ اس طرف دو قبریں ہیں, ایک حضرت امام مالک کی ہے اور ایک حضرت نافع. تو ایک یہ قاری ہے مدنی ہے, بہت بڑی ہستی تھی امام مالک کے استاد نافع المدنی. دوسرا ابن کثیر عبداللہ المکی, یہ ایک قاری ہے, اس کا الگ مصحف ہے.
اور تیسرا کون ہے؟ ابو عمر، ابو عمر البصری. چوتھا کون ہے؟ ابن عامر الدمشقی. پانچواں کون ہے؟ عاصم الکوفی. یہ عاصم ہے، حمزہ ہے، قصائی ہے، یہ تینوں کوفی ہے. سمجھائیے، ہماری جو قرات ہے وہ حضرت عاصم کی عموماً ہمارے علماء جو اخذ کرتے ہیں وہ حضرت عاصم کوفی کی قرات کا اخذ کرتے ہیں. تو یہ سات قراء ہیں، ان کی یوں سمجھو کہ علیحدہ علیحدہ مصاحف ہیں. کیوں علیحدہ علیحدہ مصاحف ہیں؟ اس لیے کہ ان کی قراءات علیحدہ ہیں، ان کی قراءات علیحدہ. اس لیے یہ جو کہتے ہیں میں نے سب قراءات پڑھ لی، یہ جو مجوّدین ہیں علم تجوید پڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میں نے سب قراءات پڑھ لی ہے. یعنی ان سات قراء کی جو قراءتیں ہیں ہر ایک کی قراءت دوسرے سے کبھی علیحدہ ہوتی ہے، تو ان کے مصاحف بھی اس اعتبار سے ساتھ ہیں. اور ان کے مصاحف میں جو کچھ ہے وہ قراءات متواترہ، قراءات متواترہ، شواذ بہت کم ہے. آئی سمجھے؟ اس لیے کہتے ہیں کہ اگر آہد کے لیے ہو جائے تو معہود مصاحف مراد ہیں، اور معہود مصاحف کن کے ہیں؟ ان سات قراء. تو قرآن عظیم کی جو قراءات ان سات قراء کے مصاحف میں ہیں وہی قراءات سبعہ. آئی سمجھے؟ اب ایک اعتراض ہوتا ہے یہاں پر کہ بھائی یہ جو مصاحف ہے، یہ مصاحف جو تم نے معہود کر دیے قراء سبعہ کے، یہ مصاحف جو ہیں ان کی تعریف تو کرو کہ ہم ان مصاحف کو کسی تعریف سے پہچان تو لیں. تو بعض علماء نے تعریف کر دی، انہوں نے کہا دیکھو مصاحف کس چیز کو کہتے ہیں؟ ما کتب فیہ القرآن، ما کتب فیہ القرآن. یہ تعریف جب انہوں نے کر دیے تو ان پر اعتراض ہو گیا کہ یہ تو تعریف دوری ہے، یہ تو تعریف کیوں؟ کہ اس تعریف میں قرآن محفوظ ہوا کہ نہیں؟ تو قرآن کو اس تعریف کا جز بنا دیا گیا کہ نہیں؟ تو مصحف، مصحف کی تعریف موقوف ہو گئی کس پر؟ قرآن پر. کیونکہ کل موقوف ہوتا ہے کس پر؟ جز پر. اور قرآن کی تعریف میں تم نے مصاحف ذکر کیا، تو قرآن کی تعریف، قرآن موقوف ہے کس پر؟ مصاحف پر. مصاحف موقوف ہوئے کس پر؟ قرآن پر. سمجھ آ رہی ہے؟ کیونکہ قرآن کی تعریف میں ماخوذ ہے کیا چیز؟ مصاحف. کہ جب مصحف کی تعریف کسی نے پوچھی تو تم نے کہا ما کتب فی القرآن، تو قرآن ماخوذ ہوا کس میں؟ مصحف کی تعریف. تو قرآن پہلے موقوف تھا کس پر؟ مصاحف پر. اس کی معرفت موقوف تھی مصاحف پر، اب مصاحف کی معرفت موقوف ہوئی کس پر؟ قرآن پر. سمجھ آئیے؟ تو دور نہیں رہا.
تقدم شیء لا نفسی لازم نہیں آئے گی. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو میرے بھائی یہ تعریف تو دوری ہے, اس کا ملا جیون رحمت اللہ علیہ جواب دیتے ہیں, کہتے یار یہ جس نے تعریف کی ہے اس نے ایسے چخ مارا ہے, یہ مصحف کی تعریف نہیں ہے, کیونکہ یہ تعریف کرتے ہو تو دور لازم آتا, وہ تو اور مخمصے میں پھنس جاتے ہو. اس سوال کا سیدھا سادہ جواب کہ بھائی مصاحف, مصاحف کس کو کہتے ہیں, تو جواب کیا ہے؟ جواب یہ ہے دیکھو کہ وہ ہوا متعارف بین الناس لا يحتاج الى ان يعرف, کہ مصحف جو ہے یہ متعارف بین الناس لوگ جانتے ہیں, مصحف کو لوگ جانتے ہیں, لا يحتاج ان يعرف اس کا محتاج نہیں ہے وہ مصحف کہ اس کی تعریف کی جائے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ لہذا تعریف کی ضرورت ہی نہیں ہے, لوگ جانتے ہیں, تو دور سے جان چوک گئی ہے, ورنہ تعریف کرتے ہو تو دور لازم آتا ہے. جو چیز معروف بین الناس ہے اس کی تعریف کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. آئی سمجھ میں؟ اس لیے کہتے ہیں فیقال, اگر کوئی تعریف کرے گا تو کیا کیسے کہے گا, وہ ما کتب فی القرآن, وہ سب کس کو کہتے ہیں, ما کتب فی القرآن, اگر یہ تعریف تم نے کر دی تو حتی یلزم الدور لازم آئے گا, دور اس تعریف سے تو دور لازم آئے گا, لہذا یہ تعریف کرنا ہی نہیں چاہیے. بس سیدھا کوئی پوچھے مصحف کیا چیز ہے, معروف بین الناس عرف عام میں لوگ مصحف کو جانتے ہیں, یہ عرب جو ہیں, ہم تو خیر یہ مصحف کیونکہ عربی لفظ ہے تو عجمی لوگ نہیں جانتے ہیں, لیکن عرب سب جانتے ہیں, کہتے ہیں مصحف لے آؤ, وہ عرب یہ نہیں کہتے کہ قرآن لے آؤ, کسی کو کہے نا کہ قرآن شریف مجھے دو اٹھا کر دو تو کیا کہتے ہیں, مصحف لو, تو وہ عام استعمال میں وہ مصحف کا لفظ بولتا ہے, اس لیے معروف بین الناس, تو لہذا تعریف کی ضرورت ہو نہیں ہے ورنہ دور لازم آتا. آئی سمجھ میں؟ اچھا یہ تو بات ہوئی ختم. ابھی کہتے ہیں یہ المکتوب فی المصاحف جو ہے یہ بھی قید احترازی ہے, قید صفت ثانی آئے نا تو صفت قید ہوتی ہے موصوف کے لیے, تو قید کون سی قید ہے, یہ احتراز, کس کو نکال دیا, کہتے ہیں ویحترز بهذا القید عما نسخت تلاوته دون حکمه, کہ اس قید کی وجہ سے احتراز ہو جائے گا کس سے, ان آیات سے جن آیات کی تلاوت منسوخ ہے اور حکم منسوخ نہیں ہے. دیکھو بعض آیات ایسی ہیں جن کی تلاوت منسوخ ہے, تو المکتوب فی المصاحف وہ نہیں ہے کیونکہ ان کی تلاوت منسوخ ہے, تو جب ان کی تلاوت منسوخ ہے تو وہ مکتوب فی المصاحف نہیں ہے, لہذا المکتوب فی المصاحف سے ان آیات کو نکال دیا. وہ آیات ان کی مثال کا قولی ہی تعالی الشیخ والشیخۃ اذا تنایا فرجموهما نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم, یہ آیت ہے. اس آیت میں رجم ثابت ہے, جو محسن شیخ, شیخ اور شیخہ سے کیا مطلب ہے, ہاں محسن مرد اور محسنہ اور, سمجھائیے, جو احسان کے بعد کوئی مرد و عورت ہو, اذا زنایا
زنا کر دیں، حکم کیا ہے؟ فرجوہما، دونوں کو رجم کر دیں. نکالا من اللہ، یہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے سزا ہے، یہ ان کا حکم ہے. واللہ عزیز الحکیم. تو دیکھو ان حکم اس میں، اس آیت میں بیان ہوا کون سا حکم؟ رجم کا. تو یہ رجم کا حکم جو ہے یہ شریعت میں باقی ہے، حکم منسوخ نہیں، شریعت میں باقی ہے. لیکن تلاوت اس کی منسوخ ہے، اس لیے قرآن میں یہ آیت نہیں ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو المکتوب فی الوصاحف سے اس کو نکال دیا. آئی سمے؟ ایک. دوسرا یہ کہ وہ عن قراءت ابین و نحوہ مما لم یکتب فی المصاحف السبعہ. یا حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قراءات جو ہے بعض جو ایسی ہیں کہ ان مصاحف سبعہ میں مکتوب نہیں ہے، جیسے آگے اگلے اس میں آ رہی ہے. سمجھائیے کہ یہ جو کفارت الیمین ہے نا، اس میں حضرت عبداللہ مسعود کی قرآت ہے کہ فصیام ثلاثۃ ایام متتابعات. تو قرآن میں تو عام ہے نا فصیام ثلاثۃ ایام، یہ متتابعات لفظ نہیں ہے. تو عبداللہ بن مسعود کی قرآت کیا ہے؟ کہ متتابعات. اب یہ ان کی قرآت ہے لیکن مکتوب فی المصاحف نہیں. سمجھ میں آ گئی ہے؟ یا حضرت ابی بن کعب کی قضاء رمضان میں یہ فعدت من ایام اخرى متتابعات. تو یہ متتابعات لفظ جو ہے یہ اب مصاحف سبعہ میں نہیں ہے. تو اس قسم کے قراءات سے گویا کہ المکتوب فی المصاحف سے احتراز ہو. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ ہو گیا؟ تو اصل بات یہ ہے کہ وہ تو تلاوت منسوخ ہو گئی ہے بہیمانہ کہ قرآن کے مصحف سے ان کو نکال دیا. آپ کے سوال کا کیا مطلب ہے؟ میں سمجھا رہی ہوں اس کی وجہ کی تلاوت منسوخ کیوں ہے. وجہ تو اب اللہ اور اللہ کا رسول ہی جانتا ہے، کیونکہ نسخ جو ہے یہ حکم توقیفی ہے، یہ عقلی چیز نہیں. نسخ حکم توقیفی ہے، یعنی یہ شریعت پر موقوف ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء اسماء توقیفیہ شریعت پر موقوف ہے. شریعت میں قرآن و حدیث میں اللہ کا جو نام آیا ہے وہی نام رکھ سکتے ہیں، لیکن جو نام نہیں آیا اللہ کے لیے اپنی عقل کو استعمال کر کے نام نہیں رکھ سکتے. اسی طرح نسخ جو ہے یہ کلی یا ٹوٹلی یہ امر توقیفی ہے، شریعت پر موقوف ہے. اگر شریعت نے کہا کہ یہ منسوخ تو منسوخ، یہ ناسخ تو ناسخ، نہیں کہا کچھ نہیں کر سکتا. اگرچہ عقل چاہے کہ یہ منسوخ ہونا چاہیے، عقل چاہے یہ منسوخ نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہاں ان چیزوں کو دخل نہیں، یہ امور توقیفیہ.